والصحب أين جموعهم. السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں. ہمارے شاعر اقبال نے کہا ہے، ہیچ چیزے خود بخود چیزے نشد، ہیچ آہن خنجرے تیغے نشد، ہیچ حلوہ ای نشد استازکار، تا غلام شکر ریزے نشد، مولوی ہرگز نشد مولا اروم، تا غلام شمس تبریزے نشد. یہاں کوئی چیز خود بخود نہیں، پیچھے اللہ ہے، ہر چیز کے پیچھے اللہ ہے. اب دیکھو، اب ساری کاپی کو زیرو سے بھر دو. کوئی آپ نے لکھا ہے زیرو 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 کچھ لکھا ہے؟ کوئی نہیں. پہلے زیرو کے ساتھ ایک لگا دو تو اب کتنا لکھ دیا ہے. ہر زیرو پہلے سے طاقتور ہوتا جا رہا ہوتا جا رہا. اس ساری کائنات کے پیچھے میرے اللہ کا احد ہونا ہے. وہ اللہ اپنے امر کو ہٹا لے، ساری کائنات زیرو ہے. وہ ہے تو یہ ہے، اللہ ہے تو زمین زمین ہے، اللہ ہے تو آسمان آسمان ہے، اللہ ہے تو چندہ چندہ ہے، تارے تارے ہیں، اللہ ہے تو سورج سورج ہے، اس کی آگ آگ ہے. میرا اللہ ہے تو برستا پانی ہے، رم جھم برسات ہے. میرا اللہ ہے تو یہ مختلف شکلیں ہیں، صورتیں ہیں، مورتیں ہیں. میرا اللہ ہے تو آواز ہے، سوز ہے، ساز ہے، رنگ ہے، راگ ہے، پھول ہے، کلیاں ہیں، مہک ہے. میرا اللہ ہے تو صرف ایک تتلی پکڑ کے بیٹھ جاؤ اور اس کے پر کے اوپر پرنٹ کو دیکھنا شروع کر دو، تو ایک تتلی کا پر تمہیں بتائے گا کہ کوئی ہے، کوئی ہے. وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے. یہاں مولانا روم بہت بڑے علامہ تھے، فلسفی، منطق، فلسفہ، تکبر سے بھرے ہوئے. فلسفہ منطق تکبر ہی لاتا. کتابوں کا ڈھیر سامنے سامنے، پڑھنے والے طلبہ اسٹوڈنٹس مسجد میں حوض کے کنارے، شمس تبریز مسجد میں داخل ہوئے دیہاتی لباس. تو مولانا روم سے پوچھ لیں گے اینچیست، یہ اس ربائی میں آخری جملہ ہے، مولوی ہرگز نشد مولا روم، تا غلام شمس تبریز نشد. کہ کوئی چیز خود بخود نہیں ہے، انسان بھی انسان سیکھنے سے بنتا ہے. ورنہ ایک بولنے والا جانور ہے، خاموش جانور ہے، ایک پھاڑنے والا ہے، ایک بولنے والا ہے، دونوں جانور، دونوں جانور. مولانا روم نے فرما، شمس تبریز نے فرمایا اینچیست، کتابوں کا ڈھیر تھا. یہ کیا ہے مولانا صاحب؟ تو انہوں نے دیکھا تو ایک دیہاتی، تو میں بڑے تنک تکبر سے کہا ای آن است کہ تو نمی دانی. ارے بابا جا کے اپنا کام کر، یہ وہ ہے جو تو نہیں جانتا، تو ان پڑھ کی تھوبا بڑے کیا کی جائے. مولانا روم شمس تبریز آگے بڑھے اور ایک دھکا لگایا، ساری کتابیں جا کے پانی میں گر گئیں، حوض میں. مولانا روم نے سر پہ وہ تیرا بیڑا بڑ جاوے نا مراد، میری تو ساری حیاتی تو برباد کر چڑی، چونکہ ہاتھوں کا لکھا تھا نا، کوئی پریس تو تھا نہیں، اور تو نے میرا سب کچھ برباد کر دیا. وہ ظالم کیا چاہتا تھا مجھ سے؟ کون ہے تو کیا بلا ہے؟ وہ مسکرایا اور حوض میں شلانگ لگائی اور ایک ایک کتاب خشک اٹھا کے باہر رکھ دی. ہر کتاب خشک، ہر کتاب خشک، ہر کتاب، اس کی مٹی اس میں اڑ رہی. مولانا روم کی آنکھیں پھٹ گئیں. ای چیز یہ کیا ہے؟ کہ تو نمیدانی، یہ وہ ہے یا تو نہیں جانتا، مولوی ہرگز نشد مولا روم، تا غلام شمس تبریز نشد. مولانا صاحب یہ وہ ہے جو آپ نہیں جانتے. پھر فلسفہ بھی بھول گیا اور منطق بھی بھول گئی. ترک تو ہوا لیلا وسعدا بمعزل، وعدت الى مصحوب اول منزلی، فنادت بی الاشواق مهلا فهذه منازل من تحوى رویدک فنزلی. پھر سب کچھ بھول گئے اور پھر اللہ ہی کے ہو گئے. پھر آج تک مولانا روم گونج رہے ہیں. کتنے فلسفی آئے، مر گئے، کھپ گئے، قبروں کے نشان مٹ گئے. میں مولانا روم کی قبر پہ گیا، مسلمانوں سے زیادہ غیر مسلم وہاں کھڑے ہوئے تھے. اللہ نے کیا محبت ڈالی اس بندے کی، ہم سے زیادہ غیر مسلم وہاں موجود تھے. اور واحد دربار دیکھا جا، ٹکٹ لگا، ٹکٹ لگا دے، چلو پیسے تم
ٹکٹ دے کے اندر گئے، 20 لیرے کا ٹکٹ تھا، رش اور میلہ لگا ہوا ہے. اللہ اس کائنات کا خالق اور مالک ہے، اس کو پہچان کے زندگی گزارنا یہ ہے اس زندگی کا مقصد اور موضوع. ہم غلط راہوں پہ چل رہے ہیں کہ مال بناؤ مال بناؤ مال بناؤ مال بناؤ، بچوں کے لیے کماؤ، بچوں کے لیے بناؤ، بچوں کے لیے بناؤ. اس بنانے میں حکم ٹوٹے، شریعت ٹوٹے، اللہ ناراض ہو، اللہ کا نبی ناراض ہو. یہ نہ عورتوں کا مسئلہ ہے نہ مردوں کا مسئلہ ہے، بس ہمارا کام ہونا چاہیے. اور کام کیا ہے؟ کہ ہماری ضرورتیں پوری ہوں، ہماری خواہشات پوری ہوں، ہمارا چاہا پورا ہو. میرے بھائی بہنوں، یہ کوئی جینا نہیں ہے، یہ کوئی زندگی نہیں ہے، یہ کوئی زندگی نہیں ہے. اللہ کو پہچانو، اللہ کو پہچانو، اللہ کو پہچانو. یہ زندگی کی منزل ہے، یہ زندگی کی معراج ہے.